أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. سورۃ الماعون، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. بھلا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو روزے جزا کو جھٹلاتا ہے، اس کو آخرت کا کوئی یقین نہیں، کیسے؟ اس کے عمل سے ظاہر ہوتا ہے. یہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، یتیموں کا خیال نہیں کرتا، اور اگر وہ مانگنے کو آئے یا وہ کہیں نظر آ جائے، بچے ہوتے ہیں نا چھوٹے، یتیم چھوٹا بچہ ہوتا ہے، شرارتیں بھی کرتے ہیں، پتا ہے ان کا ماں باپ کوئی نہیں ہے، تو وہ ان کو ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں اور دھکے دے کے نکال دیتے ہیں یا ان کی ضروریات پوری نہیں کرتے. وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا. یاد رکھیے رمضان شہر المواسات بھی ہے، غریبوں کا خیال رکھنے کا مہینہ بھی ہے. صرف اپنی افطاریوں پہ خرچ نہ کر دیں، غریبوں کا بھی خیال رکھے، ان کے رمضان کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کریں. تو ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ کچھ نہ کچھ اس میں ضرور حصہ ڈالے، ایسی جگہ جہاں رمضان راشن کی تقسیم ہو رہی ہے، یا پھر آپ کے اپنے رشتہ دار بیک ہوم غریبوں میں کچھ تقسیم کر سکتے ہیں. یعنی رمضان میں میک شور کریں کہ آپ کسی نہ کسی کو ضرور کھانا کھلائیں، خاص طور پر مسکین کو. پھر ایسے نمازیوں کے لیے بھی ہلاکت ہے جو اپنی نماز سے غافل رہتے ہیں. نماز تو پڑھتے ہیں لیکن وقت گزار کے، قضا کر کے، فضول کاموں میں لگ کر نماز کا اول وقت ضائع کر دیتے ہیں. اور یہاں اگر نماز پڑھنے والوں کے لیے ہلاکت ہے تو نہ پڑھنے والوں کا کیا حال ہوگا، سوچئے ذرا. اور اسی طرح نماز سے غافل وہ بھی ہیں جو رکوع اور سجدے ٹھیک نہیں کرتے، جلدی سے بس نیچے گئے اور اوپر ہوئے. الذین هم یراؤون، وہ جو دکھاوا کرتے، دکھاوے اور نمائش کے کاموں میں ان کا بڑا انٹرسٹ ہے، اور معمولی برتنے کی چیزیں مانگنے پر بھی نہیں دیتے. شادیوں میں بے پناہ خرچ کرتے ہیں لیکن غریب رشتہ داروں کو، ان کے اگر بچے کی اسکول کی فیس کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بھی تھوڑی سی مدد کرنے کو تیار نہیں ہوتے. خود کریں، ہم تھوڑی ذمہ دار ہیں. اپنے بچوں کے لیے تو آپ نے لاکھوں خرچ کر ڈالے اور بھائی کے بچے کا خیال نہیں کیا کہ اس کی بھی کوئی ضرورت ہے. تو ہم سب کو اپنے اپنے رشتہ داروں کے اندر دیکھنا چاہیے کہ کہاں کون ضرورت مند ہے. ان کی مشکلیں ہم آسان کریں گے تو ہماری اللہ آسان کرے گا. جو شخص اپنی زندگیوں میں آسانی چاہتا ہے، جہاں کہیں کوئی اٹکا ہوا ہے، اسی قسم کا ملتا جلتا کام دوسروں کے رستے آسان کرے، اللہ آپ کے لیے آسانی کر دے گا. اس میں ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ ضروریات زندگی سے جو چیزیں وابستہ ہیں ان کو روکنا نہیں چاہیے. نیبرہڈ میں کوئی دودھ لینے چلا گیا، کوئی برتن مانگنے چلا گیا، مہمان آ گئے، پلیٹس چاہیے، کبھی بستر چاہیے، جو لین دین آپس میں ہوتا رہتا ہے، تو اس کو نہیں روکنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین آدمی ایسے جن سے اللہ قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، انہیں پاک نہیں کرے گا، انہیں دردناک عذاب دے گا. ان میں سے ایک وہ شخص جس کے پاس راستے میں زیادہ پانی اور وہ مسافر کو اس میں سے نہ پلائے کہ میں اس کو کیوں دوں، اپنا کیوں نہیں خود لایا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.